السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. قابل احترام مائیں، بہنیں، بیٹیاں، بہوئیں، بچیاں، آپ لوگوں کو میں بہت اہم نصیحت کرتا ہوں. نمبر ایک، کہ یہ دنیا جو ہے ختم ہونے والی ہے. سب انا للہ و انا الیہ راجعون ہونے والا ہے. فلیٹ ہو، مکان ہو، دکان ہو، جو بھی ہو، سب ختم ہونے والا ہے. آخرت باقی رہنے والی ہے. اس لیے آخرت کی تیاری ہم سب کو کرنی چاہیے. عقل مند عورت وہ ہے جو اپنی آخرت کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی گزارے. My respected mothers and sisters, Maulana is saying that I am giving some extremely important advice today. And that is, we have to realize that this world is temporary. Whether a person is staying in a house, in a flat, or in a mansion, one day, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, we all will have to return to Allah subhanahu wa ta'ala, and this entire universe will come to an end. اور کتابوں میں لکھا ہے، سب سے زیادہ کامیاب مرد اور عورت وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو بہت یاد کرے، اٹھتے بیٹھتے سبحان اللہ پڑھے، الحمدللہ پڑھے، لا الہ الا اللہ پڑھے، درود شریف پڑھے. یہ کامیاب لوگ ہیں، یہ کامیاب عورتیں ہیں. In the kitab it is written that that male or female would be most successful who remembers Allah subhanahu wa ta'ala abundantly. Whether they're standing, sitting, walking, the more you remember Allah, the more successful a person will be. کسی زمانے میں عورتیں روٹی بناتے بناتے چار چار پارے پڑھ لیتی تھی، حافظہ ہوتی تھی. روٹی بنا رہی ہے، چار پارے پڑھ لیے. چائے بنا رہی ہے، تین پارے پڑھ لیے. In the past, when the people, the ladies used to prepare the rotis at home, they would make so much of tilawat of Quran, three juz, four juz, and by doing this they would become hafiz of the Quran. That is the abundant tilawat of Quran that they would make. پنجاب میں لسی بنانے کا معمول ہے، پنجاب میں، لاہور میں. تو وہاں کی عورتیں صبح صبح جب لسی بناتی تھی یا گھر کو تھوڑا سا صاف کرتی تھی، صاف کرتے کرتے وہ سارے معمولات پورے کر لیتی تھی. اسے ان انڈیا، ان دی ایریا آف پنجاب، دیر از دس وے دیٹ دے میک اے پرٹیکولر لسی. سو وائل پریپیئرنگ دی لسی، وائل کلیننگ دی ہاؤس، آل دی ڈیلی ریکوائرمنٹس آف واٹ ٹو ریڈ، واٹ وی ٹرم از معمولات، آل آف دیٹ وڈ بی کمپلیٹڈ ان دی ہاؤس چورز. جتنی مائیں بہنیں آئی ہیں، سب پکا ارادہ کریں کہ ہم نمازوں کی پابندی کریں گی انشاءاللہ. However many mothers and sisters are here today, the first thing we make intention, we will be consistent with our five daily salah. اس لیے کہ جس گھر میں نماز پڑھی جاتی ہے، قرآن پڑھا جاتا ہے، ذکر کیا جاتا ہے، درود شریف پڑھا جاتا ہے، استغفار پڑھا جاتا ہے، اس گھر میں شیطان نہیں آتا. For this reason, in this house where tilawat of Quran is made, the remembrance of Allah is made, salah is being read, in such a house the devil doesn't have the right to enter such home. اس لیے کہ
جب آپ نماز پڑھو گی، قرآن پڑھو گی، دین کا کام کرو گی تو فرشتے آئیں گے، اور شیطان فرشتوں کو دیکھ کر بھاگ جاتا ہے. For this reason that when you make tilawat of Quran, when you make dua, when you do the effort of deen, this attracts the angels. And when the devil sees the angels, he runs far away from him. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یا ایہا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا. اے ایمان والے مرد اور عورتوں، اللہ کو بہت یاد رکھو اور صبح شام اس کی پاکی بیان کرو. That is why in the Quran Kareem Allah subhanahu wa ta'ala says, and Maulana most beautifully makes it out, that all the people, men and women from the believers, remember Allah subhanahu wa ta'ala abundantly. وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. And in the morning and in the evening, remember the purity and the greatness of Allah subhanahu wa ta'ala. بچوں کی اچھی تربیت کرو، یہ بچے اگر اچھی تربیت کرو گی، یہ بچے بڑے ہو کر دین کے بڑے بڑے کام کرنے والے بنیں گے. Let us upbringing our children correctly. The correct upbringing of the children will be a means of them involved in the activities of deen. اسی لیے میں ایک بات کہتا ہوں لوگوں کو، بچوں کو رات کو سلاؤ اور یہ مت کہو بیٹا جلدی سو لیکن صبح اسکول جانا ہے، یہ مت کہو. یہ کہو بیٹا جلدی سو، صبح فجر کی نماز کے لیے جانا ہے. We say that when you put the children to sleep, don't tell them that oh my child go and sleep, tomorrow you've got to go to school. Rather tell them that let us sleep early, tomorrow we have to reach Fajr Salah. آج ہمارا معاملہ بہت الٹا ہو گیا. آج جو ہے اخبار ہم خرید سکتے ہیں، اخبار، اور 200 روپے کی کتاب ہم نہیں خرید سکتے، پھر کوئی دے دے تو اچھا ہے، لیکن 1000 رین کا جوتا خرید لیں گے کہ اخبار بھی خرید لیں گے، 1000 رین کا جوتا بھی خرید لیں گے، لیکن 200 رین کی کتاب ہمیں، یعنی 10 رین کی 15 رین کی کتاب خریدنی ہوگی تو بھی آدمی کہے گا کہ خرچ کرو دینا کرو، آج کتاب نہ ہو فائدہ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس قوم کو دینی کتاب کی ضرورت نہیں ہے، جوتوں کی ضرورت ہے. مولانا is saying that our priorities are very mixed up. We would buy a particular magazine or we would buy an expensive shoe that probably would cost about 1000 rand and we would spend for it. But when it comes to buying a kitab, it can be 20 rand, 15 rand. We don't want to buy it. We say, what's the use and the benefit of buying a kitab? Who's going to read it? Mara is saying that what has happened to the nation, they find importance in buying shoes but not importance in buying kitab. Isliye Allah ki badai ko ghar mein bahut bolo. That is why Maulana is saying, speak greatly in your house of the greatness of Allah. Apne bachcho ke saath jab khane baitho bithao to unko kaho beta Allah bahut bade hain, Allah hi karte hain, Allah hi karte hain. ہماری زبانوں پر یہی چیز ہونی چاہیے کہ اللہ ہی کرتے ہیں، رین سے نہیں ہوتا، ڈالر سے نہیں ہوتا، کہ دنیا کی حکومت سے نہیں ہوتا، کرنے والے اللہ ہیں. That is why when we have meals with the children and the family, we have to tell them that Allah is great. Allah's being is very very great and very powerful. Allah does. With rains we cannot do, with dollars we cannot do. We need to explain to them that people don't do. It is only Allah that does. These discussions need to take place in our homes. اور جب ہم اللہ کو یاد کریں گے تو اللہ ہمارے ساتھ ہر وقت رہے گا. And when we will remember Allah, when we will talk of Allah, Allah will be with us all the time. جب اللہ ہمارے ساتھ رہے گا تو اللہ ہماری حفاظت کرے گا. And when Allah is with us, Allah will look after us. اس لیے اپنے بچوں کی صحیح تربیت نمازوں سے کرو. فجر کی نماز اگر وہ چھوڑ دیتا ہے، عام طور سے فجر کی نماز خواتین، کئی خواتین جو پڑھتی ہیں لیکن کئی خواتین وہ پڑھتی نہیں ہیں، جو فجر کی نماز نہیں پڑھتی شیطان اس کے کان میں پیشاب کر جاتا ہے اور وہ پیشاب کی نحوست گھر میں آتی رہتی ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے. مولانا is saying that many ladies الحمدللہ they read Fajr Salah but there are many that don't read Fajr Salah. And we learn in the hadith of Nabi Alayhi Salaam they mention in Bukhari that when a person doesn't read Fajr Salah then the devil urinates in the ear.
And the impact of that will impact the entire house that the devil is urinating in the ear. That harmful effect will affect the people of the home. और अब मैं आपको एक बहुत शानदार जानदार मालदार दीनदार हदिया दे रहा हूँ मेरी तरफ से कबूल करो मौलाना इज़ सेइंग आई एम गिविंग यू एन एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव अ वेरी लाइवली अ वेरी पायस एंड अ वेरी वेल्थी गिफ्ट ऑल ऑफ अस वी विल एक्सेप्ट इट इंशाल्लाह वी विल ऑल एक्सेप्ट इट फ्रॉम मौलाना साउथ अफ्रीका में हमने बहुत प्रॉपर्टियां बना ली मेनी प्रॉपर्टीज इन साउथ अफ्रीका और लोडियम में भी बहुत बना ली लोडियम आल्सो वी परचेस मेनी प्रॉपर्टीज हम दुआ करते हैं कि अल्लाह आपकी प्रॉपर्टी में बहुत बरकत दे वी मेक दुआ अल्लाह ब्लेस अस ग्रोथ इन द प्रॉपर्टीज लेकिन मेरी दरख्वास्त ये है कि जन्नत में भी प्रॉपर्टियां बनाओ मौलाना इज सेइंग बट माय रिक्वेस्ट इज नाउ वी नीड टू बाय प्रॉपर्टीज इन पैराडाइज और वो क्या है वो समझा रहा हूँ आपको एंड व्हाट इज इट मौलाना इज सेइंग आई एम एक्सप्लेनिंग टू यू कि 10 मर्तबा सूरह इखलास कुल हुवल्लाहु अहद الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد कोई पढ़ लेगा तो हदीस शरीफ में आता है जन्नत में एक बहुत बड़ा पैलेस तैयार हो जाएगा तो मौलाना इज सेइंग व्हेवर इज सूरह इखलास कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहु الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد that particular individual will receive a huge mention in paradise और आपको इस पर मैं किस्सा सुनाता हूँ जो हदीस शरीफ में आता है एक सहाबी थे उनका नाम था मुआविया इब्न मुआविया लैसी अंसारी ये मदीना मुनव्वरा में बीमार हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक में थे उनका इंतकाल का वक्त करीब आया मदीना में इट वॉज क्लोज फॉर हिम टू लीव दिस वर्ल्ड तो हजरत जिब्रील आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिब्राइल अलैहि सलाम केम टू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फरमाया कि हजरत आप तबूक में हैं और वो मुआविया इतने मुआविया लैसी अंसारी मदीना में मर रहा है तो आप बताओ हम उसका जनाजे की नमाज वहाँ पढ़े या तबूक उसका जनाजा लाने जिब्राइल अलैहि सलाम केम एंड सेड ओ नबी ऑफ अल्लाह You are in Tabuk, but your Sahabi, Muawiyah ibn Muawiyah al-Layth radiallahu anhu, he's passing away in Medina Munawwara. So Nabi of Allah said us, must we make his janazah in Medina or must we bring it to Tabuk? So Huzur ne farmaya, nahi, uska janazah Tabuk lao. So Nabi alayhi salam said, bring his janazah to Tabuk. Medina Munawwara se Tabuk 700 kilometer hai. And from Medina, Tabuk is 700 kilometers. तो हुजूर ने फरमाया जनाजा लेकर आओ तो सारे फरिश्ते उनका जनाजा लेकर आए सो ऑल द एंजल्स दे ब्रॉट द जनाजा ऑफ हजरत मुआविया बिन मुआविया लैसी रजील्लाहु अन्हु टू तबूक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जनाजे की नमाज पढ़ी नबी अलैहि सलाम परफॉर्म द जनाजा सलाम सारे सहाबा ने पढ़ी सहाबा आल्सो रेड जनाजा और सारे फरिश्तों ने पढ़ी द एंजल्स आल्सो रेड फिर हजरत जिब्रील ने कहा हजरत तबूक में दफन करें या उनको मदीना ले जाएं बकरी में दफन करें नबी अलैहि सलाम से डू वी बारी इन तबूक और डू वी बारी इन बकरी तो हुजूर ने फरमाया बकरी ले जाओ नबी अलैहि सलाम से टेक इट टू बकरी स्पेशल फ्लाइट है फरिश्ते ला रहे हैं फरिश्ते ले जा रहे हैं व्हाट इज स्पेशल फ्लाइट द एंजल्स आर ब्रिंगिंग द जनाजा द एंजल्स आर टेकिंग इट बैक टू मदीना मुनव्वरा तो चुनांचे बकरी में उनको दफन किया सो दे बरीड हिम इन बकरी अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील से पूछा कि मुआविया इब्ने मुआविया लैसी अंसारी का इतना इस्तकबाल इतनी इज्जत इतना एहतराम इतना इकराम क्यों हुआ सो नबी अलैहि सलाम इज आस्किंग जिब्रील अलैहि सलाम व्हाई द ऑनर द रिस्पेक्ट द डिग्निटी गिवन टू दिस पर्टिकुलर सहाबी तो हजरत जिब्रील ने कहा हजरत ये मुआविया इब्ने मुआविया लैसी अंसारी सूरह इखलास बहुत पढ़ता था He said because this Sahabi used to read Surah Al-Ikhlas abundantly. उस वजह से अल्लाह ने उनका इतना इकराम किया. That is why Allah honored him like this. ये किस्सा मैंने मेरी किताब बिखरे मोती में लिखा है. This incident is written in Bikre Moti, a kitab that Maulana has authored. फिर दूसरा किस्सा सुनो मुख्तसर. हजरत अबू ज़र गिफारी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे. Another incident, Abu Dhar Ghifari radiallahu anhu was sitting with Nabi alayhi salam. तो हजरत जिब्रील आए जिब्रील अलैहि सलाम केम हजरत जिब्रील ने कहा अहादा अबा दर या रसूल अल्लाह तो जिब्रील अलैहि सलाम से ओ नबी ऑफ अल्लाह इज दिस अबू दर
تو آپ نے فرمایا ہاں ابو ذر ہیں. نبی علیہ السلام سے دیا ہے تو سیز ابو ذر. اور ابو حضور نے پوچھا ارے جبریل تم کیسے پہچانتے ہو ان کو. تو نبی علیہ السلام آج جبریل how do you recognize ابو ذر. تو حضرت جبریل نے کہا مدینہ والے ابو ذر کو اتنا نہیں پہچانتے جتنا آسمان والے پہچانتے ہیں. نبی علیہ السلام was told by جبریل علیہ السلام the people of Medina don't know ابو ذر as much as the people of the sky know ابو ذر. تو حضور نے پوچھا کیوں کیا کیا وجہ ہے. نبی علیہ السلام asked what's the reason. تو حضرت جبریل نے کہا دو ریزن ہیں two reason. There are two reasons why the people of the sky know ابو ذر so well. ایک کہ ان کے اخلاق بہت اچھے ہیں. One, his character is very good. اور دوسرا یہ سورہ اخلاص بہت پڑھتے ہیں. And the second, he reads سورہ اخلاص abundantly. تیسری حدیث. A third حدیث. کہ ایک صحابی سورہ اخلاص بہت پڑھتے تھے. One صحابی used to read سورہ اخلاص abundantly. تو آپ نے پوچھا بھی کیوں پڑھتے ہو سورہ اخلاص تم بہت. نبی علیہ السلام said why do you read so much سورہ اخلاص. تو صحابی نے کہا مجھے بہت پسند ہے اس میں اللہ کی عظمت ہے اللہ کی بڑائی ہے. He said, I love Surah Ikhlas. In it is the introduction to Allah, the greatness to Allah. کیونکہ مجھے میرے پیارے اللہ سے بہت محبت ہے. Because I love Allah. تو حضور نے فرمایا اگر تجھے اس سے محبت ہے تو خوشخبری لے لیں کہ اللہ بھی تجھ سے پیار کرتا ہے. And نبی علیہ السلام said, if you love the surah so much, then be aware, Allah loves you also. اس لیے آپ میری جتنی بیٹیاں بہوئیں ہیں جمع ہوئی ہیں آپ کو یہ میں ہدیہ دے کے جا رہا ہوں. بے حساب مرتبہ سورہ اخلاص پڑھو بے حساب اللہ آپ کو رحمتوں سے نوازے گا. مولانا is saying that I'm giving you this gift however many mothers, daughters are all here abundantly without even counting read سورہ اخلاص without counting Allah will give you reward. اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی رحمت کی چادر میں ڈھانپ لے گا. And Allah سبحانہ وتعالی will cover you with his cloth of mercy. اور آپ کو تقوی کا لباس پہنائے گا. And Allah سبحانہ وتعالی will give you the cloth of piety. اللہ کا شکر ہے میں نے بیان کیا شکاگو کی ایک ڈاکٹر نہیں تھی اس نے الحمدللہ 10 لاکھ مرتبہ پڑھا. سبحان اللہ one of the ladies was a doctor in Chicago. She heard the بیان she read سورہ اخلاص 1 million times. اور ابھی مستقل پڑھ رہی ہے. And she's still carrying on. اور اس نے کہا کہ میں جب بھی کسی کام میں اٹکتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ اللہ سورہ اخلاص کے برکت سے میرا ایک کام کر دے اللہ میرا کام کر دیتا ہے. He said and whenever I'm in a dilemma I say oh Allah through the benefit of سورہ اخلاص make this happen and through that Allah سبحانہ وتعالی fulfills that. اس لیے میں لمبا بیان نہیں کرتا اب دعا کرا لیتا ہوں جتنی مائیں بہنیں ہیں اللہ کے سارے احکامات کو پورا کرنے کا اہتمام کرو. مولانا is saying I'm not going to give a long talk but whoever mothers and sisters are here always remember the command of Allah and fulfill the command of Allah. ہم جب اللہ کو یاد رکھیں گے اللہ ہمارے ساتھ ہو جائے گا. When we will remember Allah the mercy of Allah will be with us. اور دین تو بہت آسان ہے. And deen is very easy. سبحان اللہ و بحمدہ ایک مرتبہ پڑھو جنت میں کھجور کا درخت سونے کا لگ جاتا ہے. When we say سبحان اللہ و بحمدی Allah gives us a tree in paradise which is of dates of gold. اب بتاؤ دنیا کے اندر درخت لگانا کتنا مشکل ہوتا ہے. آپ نے ایک مرتبہ پڑھا جنت میں درخت لگ گیا دو مرتبہ پڑھا جنت میں درخت لگ گیا اور مرنے کے بعد درخت کام آئے گا انشاءاللہ. He said how difficult is it to plant in this world. You read it once Allah gives you 1 tree. You read it twice Allah gives you 2 trees. The minute you leave this world these are the things that come in handy. مدینہ منورہ میں میں نے بیان کیا عربی عورتوں میں. So in مدینہ منورہ مولانا spoke among the Arabs the ladies that were there. کہ ایک مرتبہ سبحان اللہ بحمدی پڑھو ایک کھجور کا درخت لگ جاتا ہے. That one time a person reads سبحان اللہ و بحمدی they get a date tree. تو ایک لڑکی آئی. One small girl came. اس نے کہا حضرت حضرت شیخ شیخ میں نے 50 درخت لگا لیے. One small girl said شیخ شیخ I made 50 trees I planted in Jannah. اب گاڑی چلی تو اس کی بڑی بہن آئی بھرت برقعے کے ساتھ کہا شیخ شیخ اس نے تو 50 لگائے میں نے 100 لگا لیے. And the elder sister came said شیخ شیخ this one only made 50 I planted 100 trees in paradise. یہ یقین کے ساتھ پڑھو اس لئے آج میری دعوت ہے آپ کو سورہ اخلاص بے حساب مرتبہ پڑھو تو اللہ بے حساب ہمیں پیار دے گا. مولانا is saying that is why I am saying countless times read سورہ اخلاص
Allah will love you without any condition. اور جنت میں پراپرٹیاں بناؤ. And make properties in paradise. جب اللہ جنت میں بنگلہ دے سکتا ہے وہ اللہ لوڈیم میں بھی دے سکتا ہے. And that Allah that will give you in paradise, Allah will give you in lodium also. بے روزانہ آپ جب جنت میں 100 بنگلے بناؤ 300 بنگلے بناؤ تو 500 بنگلے اللہ پیٹروریا میں لوڈیم میں بھی اتار لے گا. And Morana is saying that build 100 houses in Jannah, 300 houses, 5 or 10 Allah will give you in this world in Lodium Pretoria already. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کے توفیق عطا فرمائے. اور آخری بات یہ, میں ہمیشہ اس کے لیے دعا کرتا ہوں جو مجھے اپنے دعا میں یاد رکھتا ہے. اگر آپ میرے لیے دعا کرو گی تو میری دعا میں پارٹنر رہو گی انشاءاللہ. Morana is saying it is my habit that I always make dua for those that make dua for me. So if you want to be in my dua, then the condition is you must make dua for me. Then we are in partnership in our dua. Allahumma laka alhamdu kulluhu wa laka almannu kulluhu. Laka shukru kulluhu wa laka almulku kulluhu. Laka alkhalqu kulluhu wa laka alfadlu kulluhu. وإليك يرجع الأمر كله وإليك يصعد الكلم الطيب كله لك الحمد بالإسلام لك الحمد بالقرآن لك الحمد بالإيمان لك الحمد حتى ترضى لك الحمد إذا رضيت لك الحمد بعد الرضا اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحق الله ما باق أمر إلا فرجه الله يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اے ہمارے پیارے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما اے ہمارے پیارے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما اے ہمارے پیارے اللہ آپ نے لوڈیم میں ہم کو اس میدان میں جمع کیا ہے اے ہمارے پیارے اللہ ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کو جنت میں جنت الفردوس میں تیرے نبی کے پڑوس میں ہم سب کو تو جمع فرما دے جتنی مائیں بہنیں بیٹیاں جمع ہوئی ہیں ان سب کو تو قبول فرما اے اللہ ان کی جو پریشانیاں ہوں پریشانیوں کو دور فرما ان کی جو حاجت ہو حاجت کا غیر سے تکفل فرما اے اللہ میری تشکیل پر جو روزانہ بے حساب مرتبہ سر اخلاص پڑھے اے اللہ اس کی ساری دعاؤں کو قبول فرما اس کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ پورے لوڈیم کو قبول فرما پریٹوریا کو قبول فرما اور اے اللہ پورے ساؤتھ افریقہ کو قبول فرما یہاں کے بچوں کو قبول فرما ہمیں بارش کی ضرورت ہے برکت والی بارش عطا فرما ہمارے کاروباروں میں برکت کا معاملہ فرما اے اللہ ہماری آنکھوں میں تیری محبت کا سرما لگا دے ہمارے آنکھوں میں تیری محبت کا سرما لگا دے ہمارے دلوں میں تیری معرفت کا نور کوٹ کوٹ کے بھر دے اے اللہ اس مجلس میں فرشتے موجود ہیں جنات موجود ہیں مائیں بہنیں بیٹیاں موجود ہیں اے فرشتو ہمارے رب کو ہم سے منوا دو ہمارا رب ہم سے روٹھا ہوا ہے اے اللہ اس امت سے کب تک روٹھا رہے گا اے اللہ اس امت کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ جن کے لڑکے اور لڑکیاں شادی کے لائق ہوں غیر شادی شداؤں بہترین جوڑوں کا ان کے لیے انتظام فرما جو بھی اولاد ہوں نیک صالح اولاد انہیں نصیب فرما جن کے اولاد تھے مگر نافرمان ہیں ان کے نافرمان اولاد کو فرما بردار بنا دے ہمارے جلسے کو قبول فرما ہمارے پڑھنے پڑھانے کو قبول فرما محنت کرنے کو قبول فرما پڑھنے والیوں کو قبول فرما پڑھانے والیوں کو قبول فرما اے اللہ جو بھی بیمار ہو کوئی ہاڑ کا بیمار ہے کوئی ڈائبٹیس کا بیمار ہے کوئی جو ہے چکر کا بیمار ہے ہر جو بھی جس لائن کی بیماری میں مبتلا ہو عافیت سے ان سب کچھ تو شفا عطا فرما اے اللہ ان سب کو شفا عطا فرما اے اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما قبروں میں وہ انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی ہمارے لیے بھی دعا کرتا ہے کہ نہیں کرتا اے اللہ ہمارے ماں باپ کو تیرا رحم کی چادر اڑا دے نورانی چادر انہیں اڑا دے نورانی چادر اڑا دے اور ان کے ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما اے اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا وقت بھی تھوڑا ہے اے اللہ بغیر مانگے تو ہم سب کو عطا فرما اے پہاڑوں کے وزنوں کو جاننے والے اے سمندروں کے پیمانوں کو جاننے والے اے ہواؤں کے رخوں کو مقرر کرنے والے اے کبے کے بچے کو اس کے گھونسلے میں روزی پہنچانے والے اے وہ پاک ذات
ہماری آنکھیں تجھ تک نہیں پہنچ سکتی، تیری آنکھ ہر وقت ہم تک پہنچ رہی ہے، ہمیں تیرے محبت کے لباس میں پہنا دے، تیرے محبت کے لباس میں ڈھانپ دے، اور پورے مجمع کو تو قبول فرما۔ اے اللہ، جس کے دل میں جو جائز مراد ہو، جائز مقصد ہو، عافیت سے ان کے مقاصد کو پورا فرما کر، اس کے خیر کی شکل اور صورت پیدا فرما۔ جنہیں مکان کی ضرورت ہو مکان عطا فرما، دکان کی ضرورت ہو دکان عطا فرما، جنہیں شوہر کی ضرورت ہو شوہر عطا فرما، جنہیں بیوی کی ضرورت ہو بیوی عطا فرما، حلال بستروں کا انتظام فرما، حرام بستروں سے اس امت کو نجات دے دے، اور اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہترین رحمت نازل فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنی خیر کے لیے ان کی دعائیں مانگی ہیں وہ ہم سب کے لیے قبول فرما، اور ہمارے اس مجمع کو، اس جلسے کو قبول فرما، اور میری اس دعا پر دنیا میں جہاں کہیں آمین کہی جائے ان کی بھی جائز مرادوں کو پوری فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہم سب سے تو راضی ہو جا اور ہم کو بھی راضی اور خوش کر دے۔ آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔